أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اور جو حکم مانے اللہ کا اور اس کے رسول کا تو وہ ان کے ساتھ ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا کہ وہ نبی اور صدیق اور شہید اور صالحین یعنی نیک بخت ہیں، اور ان کی رفاقت یعنی ان کی دوستی اچھی ہے. یہ اللہ کا فضل ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ کافی ہے جاننے والا. یعنی اللہ اور اس کے رسول کے حکم ماننے والوں کو انبیاء اور صدیقین اور شہداء اور صالحین کی رفاقت میسر آنی اللہ کا بڑا انعام اور اس کا محض فضل ہے. ان کی اطاعت کا معاوضہ نہیں ہے، جس سے منافقین بالکل محروم ہیں. اور اللہ کافی ہے جاننے والا اور خبر رکھنے والا. وہ ہر ایک مخلص اور منافق اور ہر مطیع کی اطاعت اور اس کے استحقاق اور استحقاق کے اصلی اور مقدار فضلوں کو بھی تفصیل جانتا ہے. تب کسی کو ان امور کی تفاصیل کی وجہ سے وعدہ الہی کے پورا ہونے میں خلجال پیدا نہ ہونا چاہیے. جن لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا یعنی منعم علیہم، وہ نبی ہیں جن پر اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے. پھر فرشتہ ظاہر میں آ کر پیغام پہنچاوے. پھر صدیق، وہ جو پیغام اور احکام خدا کی طرف سے پیغمبروں کو آئے ہیں ان کا جی آپ ہی آپ اس پر گواہی دینے لگے اور بغیر دلیل کے اس کی تصدیق کرے. اور شہید، وہ کہ پیغمبروں کے حکم پر جان دینے کو حاضر رہے. اور صالح اور نیک بخت، وہ جن کی طبیعت نیکی ہی پر پیدا ہوئی ہے اور بری باتوں سے اپنے نفس اور بدن اصلاح اور اس کی صفائی کر چکے. مطلب یہ ہے کہ چار قسم مذکورہ جو امت کے باقی افراد سے افضل ہیں، ان کے ماں سوا جو مسلمان ہیں اور درجے میں ان کے برابر نہیں لیکن اللہ اور رسول کے فرما برداری میں مشغول ہیں، وہ لوگ بھی انہی میں شمار ہوں گے اور انہی کے ذیل میں لیے جائیں گے. اور ان حضرات کی رفاقت بہت ہی خوبی اور فضیلت کی بات ہے، اس کو کوئی حقیر نہ سمجھے. اس آیت میں اشارہ ہو گیا ہے کہ منافقین، جن کا ذکر پہلے سے ہو رہا ہے، وہ اس رفاقت اور معیت سے محروم رہیں گے. نماز کے ہر رکعت میں ہم یہ آیت پڑھتے ہیں، اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اگر کم از کم ہم وہ سورہ فاتحہ کا ترجمہ بھی 10-5 مرتبہ پڑھ لیں تو ہم جو نماز میں پڑھتے ہیں اس کا مفہوم ہمارے ذہن میں رہے گا. ان آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ، آپ ہمیں سیدھے راستے پر چلائیے اور ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا. علماء فرماتے ہیں کہ صراط الذین انعمت علیہم یہ بدل ہے، یعنی ہم جو دعا کر رہے ہیں کہ اللہ سیدھے راستے پر چلا، سیدھے راستے پر چلا، تو آخر وہ سیدھا راستہ ہے کون سا؟ ارشاد فرما سیدھا راستہ وہ ہے جن پر آپ نے انعام فرمایا. اور یہاں پر سورہ نساء کی آیت نمبر 69 میں ان لوگوں کو بیان فرمایا ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا. منعم علیہم، جن پر انعام کیا گیا، وہ چار قسم کے لوگ ہیں. نمبر 1 انبیاء، دوسرے صدیقین، تیسرے شہداء اور چوتھے صالحین. اور اللہ تعالیٰ ان کی دوستی کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں حسن اولئک رفیقا، ان کی رفاقت اور دوستی کیا خوب ہے. یہ منافقین کو نہیں ملے گی بلکہ ان لوگوں کو ملے گی جو اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت کرتے ہیں. تو اب آپ ان تمام تفصیل کے بعد غور کیجئے کہ جو سیدھا راستہ ہم مانگتے ہیں وہ
ان چار جماعت کے لوگوں کا راستہ ہے، اور یہ کب ملے گا؟ مَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اس کو ملے گا، اور جو نفاق، شقاق، شرک و کفر کو اختیار کرے گا وہ اس سے محروم رہے گا۔ چنانچہ اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت یہ پورے دین کا خلاصہ ہے۔ بلکہ اس کا اگر آپ اور مختصر کرنا چاہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن باتوں کو حکم دیتے ہیں وہ بھی دراصل اللہ ہی کی اطاعت ہے، کیونکہ آپ اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں بتلاتے۔ ارشاد فرمایا مَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ ہی کی اطاعت کرتا ہے، کیونکہ آپ نے اپنی مرضی سے کوئی بات بیان نہیں فرمائی۔ اور اطاعت کیسی ہونی چاہیے؟ تو صحابہ کرام کی مقدس جماعت ہمارے سامنے ہے، چنانچہ ایک مثال سے آپ سمجھ سکتے ہیں۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن خطبے کی تیاری میں تھے، مسجد نبوی کے صحن میں کچھ لوگ ادھر ادھر ربی پھر رہے تھے، تو آپ نے فرمایا اجلسو، بیٹھ جاؤ۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھاس کا گٹھڑ اپنے سر کے اوپر رکھ کر کھیت سے آ رہے تھے جمعہ کی تیاری کے لیے۔ جب مسجد کے سامنے سے گزرے تو ان کے کانوں میں بھی آواز پڑی اجلسو، بیٹھ جاؤ۔ تو وہ گٹھڑ اپنے سر کے اوپر رکھ کر وہیں راستے ہی کے اوپر بیٹھ گئے۔ لوگوں نے فرمایا کہ یہ حکم آپ کے لیے نہیں ہے، بلکہ جو مسجد کے صحن میں ادھر ادھر تھے ان کے لیے آپ نے فرمایا اجلسو۔ ارشاد فرمایا یہ بات تو میں بھی جانتا ہوں، لیکن کیا ابن مسعود کی یہ مجال ہے کہ اللہ کے نبی کو حکم سننے کے بیٹھ جاؤ اور اس کے بعد ایک آدھ قدم آگے بڑھے؟ یہ مجھ سے ہو ہی نہیں سکتا۔ چنانچہ آپ اندازہ لگائیے اس اطاعت و فرما برداری کا نتیجہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ، وہ اللہ سے راضی ہو گیا اور اللہ ان سے راضی ہو گیا۔ ہم لوگ بھی اطاعت کا دم بھرتے ہیں، لیکن ہم صبح سے شام تک غور کریں کہ جانے انجانے میں کتنے احکام ہیں جس میں اللہ اس کے رسول کے حکم کے مخالفت ہوتی ہے۔ صرف زبانی جمع خرچ کا اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی اعتبار نہیں ہے، بلکہ عمل کے اوپر اس کو پرکھ کر دیکھا جائے گا۔ تو اب یہ چار قسم کے لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا، اس میں نمبر ایک انبیاء اور سب سے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبوت یہ اکتسابی چیز نہیں ہے، کوئی محنت کر کے نبی بنے ایسا ہو ہی نہیں سکتا، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں جس کو چاہے اس مقام اعلیٰ و عرفہ کے لیے منتخب فرمائے۔ اور اب سب سے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اب آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، اور جو نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا ہے، کذاب و دزاد ہے، کافر ہے، اس کا کوئی اعتبار ہی نہیں۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر فرمایا صدیقین، صدیقین یہ صدیق کی جمع ہے، اور صدیق اس کو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی جو احکام لے کر آتے ہیں تو بس یہ بغیر کسی دلیل کو اس کو ماننے کے لیے تیار ہو جائے۔ اور اس کے امام ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کی بھی ایک مثال سن لیجئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے تشریف لائے تو مشرکین کو مذاق کرنے کا ایک بہانہ مل گیا، کہنے لگے ابھی تک تو یہ زمین کی باتیں کرتے تھے، اب تو آسمان کی بھی باتیں کرنے لگ گئے۔ ارے کہ اتنی تھوڑی سی مدت میں کوئی آدمی بیت المقدس تک، وہاں سے آسمانوں تک اور جنت و جہنم کو دیکھ کر آ سکتا ہے؟ چنانچہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے سے گزر رہے تھے، ایک مشرق نے پکڑ کر کہا میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، کیا کوئی آدمی ایسا کر سکتا ہے کہ راتوں رات خانہ کعبہ سے مسجد حرام سے لے کر بیت المقدس تک جائے، وہاں سے ساتوں آسمانوں کی سیر کرے، جنت و جہنم کو مشاہدہ کرے، اور پھر صبح سے پہلے اپنے گھر کے اوپر رہے؟ تو صدیق اکبر نے فرمایا ذرا بتاؤ تو صحیح کہ ایسا کون کہتا ہے؟ فرمایا تمہارے دوست محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کہہ رہے ہیں۔ ارشاد فرمایا اگر آپ کہتے تو بالکل بات سچی ہے، میں اس پر ایمان لاتا ہوں۔ یہ ہے مقام صدیق۔ تیسرے نمبر پر فرمایا شہداء، شہداء یہ شہید کی جماعت ہے، اور اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یا انبیاء کے احکام پر عمل کرنے کے لیے اپنے جان کے قربانی بھی پیش کرتے ہیں۔ اور شہید کا مقام یہ ہے کہ اس کا خون مشکمبر سے زیادہ قیمتی ہوگا، اور اللہ تبارک تعالیٰ اس سے پوچھیں گے تمہاری خواہش کیا ہے؟ وہ کہے گا باری الہ، میں پھر زندہ کیا جاؤں اور آپ کے راستے میں پھر شہید کیا جاؤں۔ چوتھے نمبر پر فرمایا الصالحین، اس سے مراد نیک بخت، اور وہ نیک لوگ ہیں جن کی طبیعت اور فطرت میں اللہ نے نیکی رکھی ہے، نیکیوں کی طرف دوڑتے ہیں اور برائیوں سے بھاگتے ہیں، اور یہ چیز بہت مجاہدے کے بعد حاصل ہو سکتی ہے۔ نبی بننا یہ اپنے بس کی بات نہیں ہے،
صدیقین کا مقام، اللہ جانے کون صدیق ہے اور کون اس مقام کے اوپر پہنچا، شہید بننا یہ بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ جب آدمی اپنے جذبات کی خواہشات کی قربانی نہیں دے سکتا تو جان کی قربانی کیا دے گا، الا یہ کہ اللہ جس کو توفیق دے۔ اب چوتھے نمبر پر فرما صالحین، یعنی نیک بخت لوگ، اگر ہم خوب محنت کریں، نیکیوں کی طرف دوڑیں، برائیوں سے اپنے آپ کو بچائیں تو انشاءاللہ صالحین کی جماعت میں اللہ تعالیٰ ہم کو شامل فرمائے گا، ورنہ اس کے بعد مقام عام مسلمانوں کا ہے۔ ان کے بارے میں کوئی خوشخبری سنائی کہ جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس اطاعت کے بدلے ان کو بھی اسی جماعت کے ذیل میں شامل فرمائے گا، یہ بھی بہت بڑی سعادت اور نیکی ہے۔ اور اس لیے آخر میں ارشاد فرمایا، اس مقام کا ملنا یہ تمہارے اعمال کا بدلہ نہیں ہے بلکہ ذلک الفضل من اللہ، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے فضیلت ہے، اللہ کے انعام اور احسان ہے۔ وکفا باللہ علیما، اور اللہ تبارک تعالیٰ خوب اچھی طرح جانتے ہیں کہ کون اس کا حکم مانتا ہے، کون اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے ذات اقدس اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو توفیق عطا فرما کر اس جماعت میں ہمارا شمار فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدی، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔